پنجاب کی اہم ترین سیاسی پچ. 25 سال بعد تاریخ ایک بار پھر خود کو دہرائے گی. صرف 13 ووٹوں کے فرق سے پنجاب حکومت تشکیل پائے گی. تحریک انصاف کے اتحاد نے 184 نشستوں کا نمبر گیم کا دعویٰ کر رکھا ہے، جبکہ اپوزیشن اتحاد کے پاس 171 نشستیں موجود ہیں. تحریک انصاف کی بیٹنگ لائن میں راجہ یاسر ہمایوں، سردار حسنین درشک، رائے مرتضی اقبال، سردار محمد سبتین خان، میاں اسلم اقبال، ڈاکٹر یاسمین راشد، ڈاکٹر مراد راس اور دیگر شامل. موجودہ صورتحال میں اپوزیشن حکومت کو ٹف ٹائم دینے کا ارادہ رکھتی ہے. تخت لاہور پر مسلسل 10 سال تک حکومت کرنے والے شہباز شریف کو عمران خان نے مشکل میں ڈالے رکھا. اب عمران خان کی صوبائی ٹیم کو اپنے دعووں کے ساتھ ہی نبرد آزما ہونا ہوگا. کیمرہ ٹیم کے ساتھ اخلاق احمد باجوہ، لاہور نیوز.